محمد عجل فرجهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Antum are sabe, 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 antum are sabe,
Yeah.
امریکا آل سعود آل سعود نعره حیدری یا علی بیت المقدس کو آزاد کرو بیت المقدس کو آزاد کرو ایک سبت کر ایک دلیل امریکا اسرائیل ایک سبت کر ایک دلیل امریکا اسرائیل لا شرقیہ لا غربیہ اسلامیہ لا شرقیہ لا غربیہ محمد صلوات أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کہ آج ایک بار پھر اس عظیم دن جمعۃ الوداع اور عالمی یوم القدس کی تحریک میں شرکت کرنے اور صدائے احتجاج درج کرنے کا ہم سب کو توفیق ہو گیا اس لیے ایک بابا سے بلند صدر مجلس مرکزی امام جمعہ حجت الاسلام والمسلمین آقا شیخ ابراہیم خلیلی صاحب صدر جمعیت العلماء حوزہ علمیہ اثنا عشریہ کرگل حجت الاسلام والمسلمین آقا شیخ ناظر المہدی محمدی صاحب سادات اعظام علماء کرام مومنین جوانان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم اے ایمان والو اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو وہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہیں ثابت قدم رکھے گا اللہ تعالی ہم سب کو دین کی مدد کرنے والوں میں قرار دے آج کا یہ عالمی یوم القدس کا جلوس ٹھیک ٹھاک ہوا ہے آپ سبھی علماء مومنین جوانان عزیز کا شرکت کرنے پر جمعیت العلماء اثنا عشریہ کرگل کی جانب سے شکریہ ادا کرتے ہیں جلسے کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کرنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں محترم حجت الاسلام والمسلمین آقا شیخ محمد طہٰ شاعری صاحب آپ دائس پہ تشریف لا کر آج کے اس جلسے کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کریں بر محمد وآل محمد صلوات
شاء الله. ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض عبارت بی اصلی مقصد کچین اتا آسک بطن نالا مقصد کو پہچان چاہتا مقصد کو دو ان کی رہبر کبیر انقلاب حضرت آیت اللہ العظمہ آغا خمینی رحمت اللہ علی شخص یک پیغام چکتا دے پیغام پیانو تمام مسلمانان جہان لزسنا رکنا خطاب بسز اس پیغام پاس کی مستضعفین جہان کننا نسب اللہ کنتس حمایت بشک اور مستکبرین جہان کننا نسب اللہ کنتس میدان عمیوں سے آواز جسنا رہنا بلند بشترے اس پیغام کو حضرت آیت اللہ العظمہ رحمہ رحمت اللہ علیہ وسلم رحمت اللہ علیہ وسلم فلسطین اکتون شو درے
مسلمان کنی سبتاں پہلا قبلہ اول کو بیت المقدس یا بیت المقدس حکمتن خانه خدا کو سنن اللہ مسلمان کن گنگی رسنا ایک لکھنے در اسرائیل پلیدس غصب بسے کھریوت دیولان غطان جرین جام سوسین دی بیت المقدس رسنا ایک آزاد آزاد بزرے آواز رسنا ایک لکھنے اٹھائی بارے دیو مقصد چکتے رهبر کبیر انقلابی شخص جرین یہ روز قوس را دیسے ایک تاکید بسے دک تاکید یک بنا تمام مسلمانان جہان کن میدان آنو سے جرین آواز بلند روح یعنی بیت المقدس دستارکا آزاد قوس کرے مطن سگی چاہت قسم جاری لے عزیزان گرامی کن لے روزہ داران کن لے مسلمانان کن نتسو سمچائن نتیو واری زور بیت المقدس دستنا رکھا آزاد سو شکیا جو ہر انسان اس بین آنو دستنا رکھنا جہد ہوتا ہے سنیزر میں کون ہوتا ہے انشاءاللہ نانا یرسن دستنا رکھنا دعا بار ہوشین بیت المقدس آزاد سو شکیا یا مقدر چیگی طرف لا اشارہ بسنا انشاءاللہ نیان دی جنہیں یہ جلوس کو رسلارے کا اختتامی کا لکشیت جدوین مسئلک یندی خدمنا اکھینت دے مسئلہ اکھین منا یا یندے مسئلہ اکھین رسلے نت یندن چھت پیوتی مینہ سان رسجس میں اور یندن رسلارے کا خیوں میوتی مینہ رسلے سمبتن آسیا قیامتی جاتیانو مسئول ہونچے دک سوال ہونچے دک کرس دی مطلب کو دی معاشرے اسوں میں دی دی مسئلہ چیے مطرح مبت دی جو ناس سمبت آنسے درین جو حسکیا نائی کا قیامتی جاتیانو سوال میں ہو چکے تی مینا نہ ان کی انتوں تھپ چکے تی مینا نہ ان کی ان کن رسنا رکھنا خیوں چکے تی مینا دعائیں جامعہ مسجد میں یری حضرت مولای متقیان امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب شخص من تسک بسیتی دی مسجد میں مسئلہ ہو یہاں تنگا مروشن مسجد کھر بے پولا طریقے ہوں چاہیں سستے ہوں چاہیں دائے تنگا مشاہدہ چھوں سے دی مسجد امام علی مسجد جامعہ گچو زوستا چیکے کس قائفی یک کو طریقہ پورتو دیو مذہب کتو دکنا از کیا کھران امام جمعہ بسنا دیکھ لے دے مسئلہ چھے مات رحمہ مدف اندرے یقیناً ہی کہنا سوال ہو چھن قیام اللہ دے سوال کم یوں چکوئے کمینا نہ انتی ختم اللہ کی نکتی طرف لے اشارہ بیت کھر بیت پی امام زوستہ نیز جو گاہ اوقات مہر علماء کن جمسوں سے مشورہ بسے میٹنگ بسے چیز چیک لین نہ کتو جو کھرا مسئلے یہ مسئلہ چیک چیک زدو گوب بسے چخ سے ظلم بسے یعنی کی دعا کھر بیت کو کھرا مسئلے درگان عریب جامعہ مسجد کرگل افسوس کو دو چھندو کی روز جمعی جگہ خالی لسندک صرف دیانو جماعت چک لندک مننا اصلی وقب بخن دے مقصدنا منظور قدوئن من سکی دی مسجد دیانو کی خانے خدا پر انو زسنا رکھنا نماز جمعہ کا انشاءت کی منکو وقب بخن ان سک لہذا دیانو کا سگا افسوس چاہیے جمع مسجد کر گر کو جمع مسجد کر گر کو جمع مسجد کر گر کو درے صرف رہبر معظم انقلابی شخصی پھوٹو چا کھر بیت پاو نتس صرف آیت اللہ سستانی پھوٹو کھر بیت پاو یو ملاک من یو معیار من یعنی میں اگر حقیقی رسنا رہنا مقلد چا تو انہا یعنی نہ حقیقی
رهبر معظم انقلاب چکن آیت الله سیستانی چک پیز اسنا رکنا حقیقی مقلب کا تو اننا خونی زست به جس بری کا خونی کسر کنی کا زسنا رکنا عمل بار بشاید عمل بنا مقلب سوتی من نا مقلب سوتے نہیں لہذا یلے یمتاں نس دہنے کا زست یمتاں چھت چکویتی مینا زیبن اور یم کن خرم چکویتی مینا زیبن بلکی دی مسئلہ رو ہر سوز دیت با یران نگی معاشرہ رو یران نگی کرگیل معاشرہ رو اگر نامیسان اتحاد چھ چکتو کا تو سمنا وحدتی اتری پھارن پی گئیوں چکتو کا تو سمنا جس اس جانے مسجد دی مسئلہ رو حل بس مشورہ بس حل بس یمتار غشہ اتن چک کسوار ظلم بین چک کسوار غضب گوب بین چک شیشان ہے یعنی کون چکن چک چھر گئیت کی چیز ضرورت اتن نانا یری جنبا علماء سالفین کننا مشورہ رسنا چاہاں بھی توسکر گوشہ ایک دستن نکشی باتا ممکن ہے اما اچانکن یوں سے دے امام علی شک پہ من تسکا چانس پہ پیدا مسجد بو شہید بس در چک پہ زتنا رکھنا خونے تبزیانو یک دیو ہم بیت المقدس لطغلا آزاد چھاں بس جامع مسجد کرگیل کو آزاد کرو آزاد کرو جامع مسجد کرگل کو آزاد کرو جامع مسجد کرگل کو آزاد کرو جایتی وقت محمود محمد جناب سجاد کرگلی شب قسم انتا اشارت نتی یوٹی ایڈمنسٹریشن لا دی مطلب پی طرف لے اشارت ہم ویت مو ضروری شدت کی نتی خون لا نتی طالب علم کن لا درس حق پچوک یوٹی یوں اس پی کنا انترویگ ضرورک خود اصلا رکھنا بیکام لیتن سو چیا انٹرویو مشنگ لین چیا جو تاتیل بس جاستن جو غیرز اصلا رکھنا دنی دی مائک پی کنا غیرز التماس بیت کی اگر نا نسا انٹرویو کا تو نوچی اتنا ایڈمنسٹریشن نا غیرز گزاریز بیت دی انٹرویو شخص بس دی بے روزگاری کنلا روزگار کنویت بھی انتس کوشش بشی انشاءاللہ خداوند تبارک و تعالی شکس اسرائیل نا امریکہ دی حدی پہ کرا نیست و نابود سو سے خدایا بیت المقدس شکمے کا آزاد شاید بھی نصیب شد بس یا اللہ نسلک اللہم و ندونک و نسلم علیک جسمک العظیم العظام العظیم جلیل اکرام بحق مولانا امام الزمان یا اللہ القلوب صدق قلوبنا على دينك إلهي يا حميد بحق محمد إلهي يا علي بحق علي إلهي يا فاطم بحق فاطمة إلهي يا محسن إلهي يا قديم الإحسان بحق الحسين وبحق تسعة المعصومين من ذرية الحسين إلى أرواح أموات المؤمنين والمؤمنات لا سيما إلى أرواح أموات الحاضرين والمستنسين نهدي صواب الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم صل على محمد وال محمد وعجل فرجهم.